أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اور وہی تو ہے جس نے آسمان اور زمین کو 6 دن میں بنایا اور اس وقت اس کا عرش پانی پر تھا. تمہارے پیدا کرنے سے مقصود یہ ہے کہ وہ تم کو آزمائے کہ تم میں عمل کے لحاظ سے کون بہتر ہے, اور اگر تم کہو کہ تم لوگ مرنے کے بعد زندہ کر کے اٹھائے جاؤ گے تو کافر کہہ دیں گے کہ یہ تو کھلا جادو ہے. کیا کافروں نے نہیں دیکھا کہ آسمان اور زمین دونوں ملے ہوئے تھے تو ہم نے جدا جدا کر دیا, اور تمام جاندار چیزیں ہم نے پانی سے بنائی, پھر یہ لوگ ایمان کیوں نہیں لاتے؟ اب خدا ہی نے ہر چلنے پھرنے والے جاندار کو پانی سے پیدا کیا, تو ان میں سے بعض ایسے ہیں کہ پیٹ کے بل چلتے ہیں, اور بعض ایسے ہیں جو دو پاؤں پر چلتے ہیں, اور بعض ایسے ہیں جو چار پاؤں پر چلتے ہیں. خدا جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے, بے شک خدا ہر چیز پر قادر ہے. اور وہی تو ہے جس نے پانی سے آدمی پیدا کیا, پھر اس کو صاحب نسب اور صاحب قرابت دامادی بنایا, اور تمہارا پروردگار ہر طرح کی قدرت رکھتا ہے.